ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے حسینی نیٹ ورک یوٹیوب چینل ہے نعت خواں کمنٹ کے اندر بہت یہ سفارش کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اللہ اعلان کہہ دوں کہ میں ان کا وہ ہوں اور یہ میرے وہ ہیں، حالانکہ اس کی ضرورت نہیں ہے، میں اس قابل بھی نہیں کہ آپ مجھے وہ بنائیں اور آپ میرے وہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا مرتبہ بلند کرے، قیامت کے دن آپ کو ایسے منصب پہ پہنچائے کہ آپ دوسرے مسلمانوں کی شفاعت کر سکو۔ اللہ تعالیٰ ایسا کرم آپ پہ کرے، ایسا بلند آپ پہ کرے، بروز قیامت آپ کو وہ منصب دے کہ آپ لوگوں کو بخشواؤ اور ہم آ کر آپ سے التجا کریں کہ ہم نے آپ کے سوال کے جواب دیے تھے، اگر یاد ہو تو ہمیں بھی لے چلو۔ اللہ تعالیٰ آپ کے مغفرت بھی کرے۔ آپ کی آسانی کے لیے ایک سوال آپ نے پیش کیا تھا، صورتحال یہ بتائی تھی کہ ایک امام ہے اور اس کے ساتھ ایک مقتدی آتا ہے نماز پڑھنے، تو وہ کس طرح سے کھڑے ہوں گے، اور اگر یہ مقتدی ایک کی جگہ دو ہو جاتے ہیں تو کس طرح کھڑے ہوں گے، اور پھر دو سے زیادہ آ جائیں گے تو کیا حکم ہے، نماز کی تین صورتیں کس طرح بیان ہوں گی۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اگر امام اور مقتدی ہے اور یہ دونوں ایک ایک ہیں، یعنی مقتدی ایک ہے ایک ہی امام بنا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں مقتدی امام کی داہی طرف برابر میں کھڑا ہوگا، سیدھے ہاتھ کی طرف۔ برابر سے مراد یہ ہوگا کہ امام صرف چار انگل آگے ہوگا مقتدی سے، بہت زیادہ آگے فاصلہ نہیں ہوگا، جیسے عرف میں ہمارا امام آگے ہوتا ہے قوم پیچھے ہوتی ہے، اس طرح نہیں ہوگا، بلکہ مان لیجیے اگر اس طرح سے امام کھڑا ہے تو امام اگر یہ ہے تو امام تھوڑا سا آگے ہوگا، یعنی اتنا گٹا مقتدی کے گٹے سے آگے ہو، کم از کم اتنا وہ ہو جائے نماز میں، اور برابر میں مقتدی کھڑا ہو تو اس طرح نماز پڑھی جائے گی۔ اب اس صورت کے اندر ایک دوسرا مقتدی بھی شامل جماعت ہوتا ہے، تو جو دوسرا مقتدی آتا ہے، ایسی صورت میں پہلا مقتدی اور امام ان دونوں میں سے کوئی بھی ایک شخص آگے اور پیچھے ہو سکتا ہے۔ مثلا یہ کہ دوسرا مقتدی آیا تو امام کو چاہیے کہ وہ نماز میں آگے بڑھ جائے اور دوسرا مقتدی آنے والا کھڑا ہو جائے پہلے کی برابر میں، تو پھر اس طرح نماز جاری رکھیں۔ اگر امام آگے نہیں بڑھتا تو اس پیچھے والے کو چاہیے کہ یہ پیچھے ہو جائے، یعنی مقتدی پیچھے والا ہو جائے، اور اس میں صورتیں ساری جائز ہیں، لیکن افضل یہ ہے اس صورت میں کہ اس میں امام ہی جو ہے وہ آگے بڑھ جائے، امام کا آگے بڑھنا افضل ہے، یعنی پہلی صورت میں کہ جس کے اندر ایک مقتدی آیا ہو، جس میں ایک مقتدی آیا اس میں پیچھے والے یعنی مقتدی کا پیچھے ہٹنا افضل ہے غالباً، امام کا آگے بڑھنا افضل نہیں ہے، لیکن صورتیں ساری جائز ہیں۔ تو اس میں دوسرا مقتدی کھڑا ہو جائے، اور اس میں یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جو دوسرا بعد میں آیا ہے وہ پہلے والے کو پیچھے پکڑ کر لے آئے اور اس کے ساتھ میں کھڑا ہو جائے، تو اس سے کیا ہوگا، امام کو آگے بڑھنا نہیں پڑے گا، خود بخود ایک مقتدی پیچھے ہو جائے گا۔ اور اس میں اس بات کا بھی خیال رکھا جائے کہ یہ جس کو پیچھے لایا اس کو بھی مسئلہ معلوم ہو، ایسا نہ ہو کہ نماز توڑ کے اس کو مارنے لگے، یہ سمجھے کہ مجھے کوئی مسجد سے چرا کے لے جا رہا ہے۔ تو اس طرح سے لوگوں کو، کیونکہ یہ جماعت کا مسئلہ معلوم نہیں ہوتا لوگوں کو، تو اس لیے اس کے اندر اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ جو مقتدی نماز پڑھ رہا ہے اس سے کیا امید ہے کہ ایسا اگر کرا جائے گا تو کیا ہوگا، ورنہ آنے والا اشاروں سے خبر یعنی پتہ تو چلی جانا ہے کھانسنے وغیرہ سے کہ مقتدی آئے، تو ایسی صورت میں یہ نمازی خود بھی پیچھے آ جائے، اس کو چاہیے کہ خود یہ پیچھے آ جائے اگر آ سکتا ہے تو، اور ورنہ یہ نمازی لے آئے، تو اس طرح پھر یہ دو لوگ نماز پڑھیں گے اور امام جو ہے وہ اپنی نماز چالو رکھے گا۔ بالفرض ایسا ہوتا ہے کہ اگر نہ یہ آگے امام بڑھتا ہے نہ یہ مقتدی پیچھے آتا ہے اور آنے والا دوسرا بندہ دوسری مقتدی کی برابر میں کھڑا ہو جاتا ہے اور اسی طرح ہی نماز پڑھتے ہیں کہ امام کے پیچھے دو مقتدی برابر میں کھڑے ہوں، تو اس صورت میں نماز مکروہ تنزیہ ہی ہوگی، بہرحال یہ کہ نماز ان کی ہو جائے گی۔ پھر ایک تیسری صورت پیش آتی ہے جماعت میں کہ دو سے زیادہ مقتدی آ جاتے ہیں، یعنی یہ کہ کافی لوگ آ گئے، تین چار لوگ اکٹھے آ گئے اور ایک جنا نماز پڑھ رہا تھا، تو ایسی صورت میں جب کافی لوگ آگے آ جائیں تو پھر وہی ہے کہ اس مقتدی کو یا تو پیچھے کر دیں، اور جب لوگ زیادہ آگے آئیں تو پھر امام کا آگے بڑھنا افضل ہے کہ وہ مقتدی پیچھے ہٹے نہ ہٹے، لیکن امام آگے بڑھ جائے اگر اس کو خبر ہو جائے اور باقی مقتدی اس کے پیچھے صف بنا لیں، تو پھر صورتحال بالکل ایسی ہو جائے گی جیسے آگے امام اور پیچھے مقتدی۔ امام کے برابر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنا دو سے زیادہ مقتدیوں کا، یہ مکروہ تحریمی ہے، اور ایسی صورت میں نماز امام اور سب کو واپس دہرانی ہوگی۔ تو یہ صورت درست نہیں ہے، یعنی جو تیسری بیان کی کہ اگر امام جو ہے کھڑا ہو برابر میں ایک مقتدی ہو
اور زیادہ مقتدی اگر آئیں تو سب کو برابر میں کھڑے ہو کے نماز مکروہ تحریمیہ نہیں پڑھ سکتے. ایسی صورت میں امام آگے بڑھ جائیں اور باقی مقتدی صف بنا کے نماز پڑھ لیں. باقی جو دو صورتیں ہیں کہ اگر دو مقتدی ہوں تو نماز مکروہ تنزیہ ہی ہوگی اگر برابر میں پڑھ لی تو. بہرحال ورنہ مقتدی کو پیچھے لے آئے یا امام آگے بڑھائے, صورتیں ساری اس میں جائز ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور افضل وہی ہے جو ابھی سوال کے اندر پتھر میں حسن لالے پرنوار بنایا اندر بیان ہوئی.